بیرون ملک جانے والے مسافروں کے لیے نئی شرط عائد، یہ شرط کیا ہے آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ ایف آئی اے سول ایویشن اتھارٹی نے بیرون ملک جانے والے وزٹ ویزا کے حامل مسافروں پر ایک نئی شرط لاگو کی ہے۔ وزٹ ویزا کے حامل مسافروں کی بیرون ملک روانگی کے لیے ایک ہی ایئر لائن کا ریٹرن ٹکٹ لازمی قرار دیا گیا ہے۔ ایف آئی اے اور سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے تمام ملکی اور غیر ملکی ایئر لائنز کو آگاہ کرنے کے لیے مراسلے ارسال کر دیے گئے ہیں۔ ان مراسلوں میں وزٹ ویزا پر بینکاک، ملیشیا اور دبئی جانے والے مسافروں کے لیے ہدایت دی گئی ہیں، جن پر خصوصی طور پر عمل درآمد لازمی قرار دیا گیا ہے۔ دو طرفہ ٹکٹ کے لیے الگ الگ ایئر لائنز ٹکٹ کی صورت میں پی این آر نمبر بھی ایک ہونا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ملازمت سمیت دوسرے ممالک میں سلپ ہونے کے لیے ایئر لائنز کا دو طرفہ ٹکٹ نہیں خریدا جاتا۔ ڈپورٹ ہونے پر ایسے مسافروں سے اخراجات وصولی میں بھی مشکلات حائل ہوتی ہیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے وی نیوز .pk۔